हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, होप ऑल ऑफ यू विल बी फाइन। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट द टॉपिक दैट इज़ अबाउट द पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। और आज हम पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को पढ़ेंगे, उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब क्या है, स्कोप क्या है, नेचर वाइज क्या नेचर है, और इसके अलावा इसका जो वर्कआउट्स होते हैं, ये काम किस तरह करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन जो है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। तो इससे रिलेटेड जितने भी जो आइडियाज़ हैं उनको हम कोशिश करेंगे कि आज इनको जो है वो स्टडी करें। तो लेट्स स्टार्ट द टॉपिक विद पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। सो सिंपल एडमिनिस्ट्रेशन को अगर हम जानें तो यहाँ पे हमारे पास एक ऑथर हैं जिनका नाम है विलियम शर्ल्स। वो ये कहते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन इज़ द फोर्स which lays down the object for which an organization and its management are to strive and the broad policies under which they are to operate. एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब ये होता है कि आपके पास एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि मुख्तलिफ कामों को जो है वो या मुख्तलिफ जो है वो मिशंस को पूरा करते हैं। चाहे वो आपके पास जो है जिस तरह फॉर एग्जांपल एक हुकूमत है, हुकूमत की जो पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन है वो उनका काम है पॉलिटिकल अफेयर्स को देखना, पॉलिटिक्स को लेकर चलना, मुल्क को रन करना। इसी तरीके से आपके पास लोकल गवर्नमेंट का फॉर एग्जांपल कॉन्सेप्ट आ जाता है तो वहाँ पर भी लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, या आपके पास सूबाई सतह पर प्रोविंशियल लेवल पर जो एडमिनिस्ट्रेशंस काम कर रही होती हैं। तो एडमिनिस्ट्रेशन एक ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम कर रही होती हैं जिसका काम ये होता है कि वो जो है पॉलिसीज़ को बनाए, उनको ऑपरेट करे, एक अच्छे और सही राइट डायरेक्शन में ऑपरेट किया जाए और लोगों के लिए काम किया जाए, लोगों के जो प्रॉब्लम्स हैं उनको मैनेज किया जाए, उनको हैंडल किया जाए और उनको जो है अच्छे तरीके से जो है वो फुलफिल किया जाए लोगों की ख्वाहिशात के मुताबिक। इन अदर वर्ड्स, एन ऑर्गेनाइजेशन इज द कॉम्बिनेशन ऑफ द नेसेसरी ह्यूमन बीइंग्स, मटीरियल्स, टूल्स, इक्विपमेंट एंड वर्किंग प्लेस स्पेस brought together in systematic and effective correlations to accomplish some desired object. हमने ऑर्गेनाइजेशन को अब जब स्टडी किया कि तो ऑर्गेनाइजेशन का मतलब ये हो गया कि कुछ इंसान when they combine together जो हैं on for specific reasons, जिसमें आपके पास मटेरियल्स भी आ जाएगा, टूल्स भी आते हैं और एक ख़ास जगह आपको दे दी जाती है कि आप एक काम कर लीजिए यहाँ पे बैठकर। फॉर एग्जांपल आपके पास एक इदारा है तो इदारे में अगर हम यूनिवर्सिटी की एग्जांपल ले लें जिसको हम वर्किंग प्लेस कहेंगे, तो यूनिवर्सिटी में आपके पास जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें आपके पास एक जो डिपार्टमेंट है वो फ़ी को देखेगा, दूसरा डिपार्टमेंट जो है वो फाइनेंशियल जो मैटर्स हैं उसको जो है वो देखेगा, थर्ड कोई डिपार्टमेंट है फॉर एग्जांपल मेडिकल फैसिलिटी है तो वो मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेगा। तो मींस कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है एक ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम करती है जिसमें तमाम जो है वो इंसान हैं जो कि काम करते हैं, जिनके पास टूल्स भी है, इक्विपमेंट्स भी होते हैं और एक ख़ास जगह जहाँ पर वो काम करते हैं, ताकि उन तमाम चीज़ों को एक सिस्टमेटिक वे में एक सिस्टम के तहत चलाया जा सके और उसको इफ़ेक्टिव बनाया जाए और आपस में कोऑर्डिनेट किया जाए ताकि आपके जो वो गोल्स हैं उसको अचीव करने में आसानी हो। नाउ द मीनिंग ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन क्या है। सो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन मीन्स कि एडमिनिस्टर इज अ इंग्लिश वर्ड which is originated from the Latin word ad and ministrare. It means to serve or to manage. Administration means management of affairs, public or private. Administration या public administration basically it's a Latin word, ये Latin word है और जिसका मतलब है कि सर्व करना या in other words मैनेज करना। सो एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो मैनेज करती है पॉलिटिकल अफेयर्स को, पब्लिक अफेयर्स को, प्राइवेट अफेयर्स को। तो दैट इज़ व्हाट मीन दी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। और ये पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये लोगों की एडमिनिस्ट्रेशन होती है, लोग ही जो हैं वो इलेक्ट किए जाते हैं इसमें और उसके बाद वो तमाम लोग जो हैं वो सोसाइटी के लिए काम करते हैं, लोकल सतह पर काम करते हैं, आपके पास कौमी सतह पर काम करते हैं, बैनुल अक़वामी सतह पर, इंटरनेशनल, नेशनल, लोकल लेवल, ये 3 लेवल हैं जिसको ये एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो डील कर रहा होता है। फर्दर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन
definition given by Professor Woodrow Wilson کہ administration یا public administration is the detailed and systematic application of law. بالکل اس کو ہم systematic application of law کیوں کہیں گے کہ ایک بہت ہی ڈیپتھ نالج ہوتا ہے اس میں. اور یہ جو ایڈمنسٹریشن ہے جتنے بھی لاز بنائے جاتے ہیں اکارڈنگ ٹو لا بناتے ہیں, اکارڈنگ ٹو رولز اینڈ ریگولیشنز جو ہے تمام چیزوں کو دیکھا جاتا ہے. اس میں آپ کا آئین بھی شامل ہے, کانسٹیٹیوشن کو بھی دیکھا جاتا ہے. اس کے بعد آپ جو ہے اپنی حدود میں لمیٹیشنز میں رہتے ہوئے آپ لاز بناتے ہو, لاز کے بعد اس کو امپلیمنٹ کروایا جاتا ہے, اور یہ ایڈمنسٹریشن ہی سارے کام جو ہیں وہ سر انجام دیتی ہے. فردر ایل ڈی وائٹ جو ہیں انہوں نے ایک ڈیفینیشن پرووائڈ کی, دیٹ از پبلک ایڈمنسٹریشن کنسسٹس آف آل دوز آپریشنز ہیونگ فار دیئر پرپز ٹو فلفلمنٹ آف پبلک پالیسی ایز ڈکلیئر بائی اتھارٹی. دیکھیے وہ تمام پالیسیز جو کہ ایک اتھارٹی ڈکلیئر کر دیتی ہے. فار ایگزامپل اگر آپ کو نیشنل گورنمنٹ یا سینٹرل گورنمنٹ آپ کو کہہ دیتی ہے کہ آپ جو ہے کچھ ایسے لاز لائے جائیں جو کہ لوکل سطح پر جو ہے وہ لوگوں کو فائدہ ہو, تو مینس کہ ایک چیز جو ہے وہ سینٹرل نے ڈکلیئر کر دی. اب آپ کا کام یہ ہے کہ اس پالیسی کو آپ پبلک پالیسی میں کنورٹ کیجئے. اس پالیسی کو جو ہے جب وہ کنورٹ ہو جائے گی اس کو جو ہے پبلک کے فیور میں جو ہے وہ آپ امپلیمنٹ کروائیے تاکہ پبلک کو زیادہ سے زیادہ اس کا فائدہ ہو. فردر مور اگر ہم دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پبلک ایڈمنسٹریشن از دی آرٹ اینڈ سائنس آف مینجمنٹ ایز اپلائیڈ ٹو دی افیئرز آف دا اسٹیٹ. والڈون جنہوں نے یہ ڈیفینیشن ہمیں پرووائڈ کی یہاں پہ. اور پبلک ایڈمنسٹریشن جو ہے بیسکلی کا آرٹ ہے جس کو ہم کہتے ہیں ایک فن ہے, اور ایک سائنس ہے, سائنس آف مینجمنٹ. ظاہری بات ہے کہ آپ عوام کے لیے جب کام کرتے ہیں تو آپ کو عوام کو پہلے سننا ہے, پبلک اوپینین کو سننا ہے, اس کے بعد آپ نے جو ہے ان تمام چیزوں کو جو ہے اپنے ساتھ لے کر چلنا ہے, اور اس کے اکارڈنگ آپ نے جو ہے اپنی جو آپ کی ایڈمنسٹریشن ہے, جو پبلک ایڈمنسٹریشن ہے, اس کا یہ کام ہوتا ہے کہ ان چیزوں کو ساتھ لے کر چلنا, عوام کی جو رائے ہے, پبلک اوپینین, اور اس کے اکارڈنگ جو ہے آپ اپنے جو فیصلے ہیں اس کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کرنا اور صحیح طریقے سے اس کو امپلیمنٹ کرنا. یہ بیسکلی پبلک ایڈمنسٹریشن کا کام ہے. دین دی مینجمنٹ ایز اپلائیڈ ٹو دی افیئرز آف دی اسٹیٹ. ظاہری بات ہے کہ ایک آپ کے پاس جو ہے جب نیشنل گورنمنٹ جو ہے وہ کام کر رہی ہوتی ہے, جو سینٹرل گورنمنٹ ہوتی ہے, تو آپ کے پاس جو ہے وہ آپ سے پوچھا بھی جاتا ہے کہ آپ نے جو ہے لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے یا لوگوں کی جو سوشل لائف سیٹ اپ ہے اس کے لیے آپ نے کیا کام کیا, تو آپ نے رپورٹنگ بھی کرنی ہوتی ہے. تو مینس کہ پبلک ایڈمنسٹریشن جو ہے اس سے پروو ہوتا ہے کہ یہ ایک ایسا آرٹ ہے کہ اس میں آپ کو ڈفرینٹ ڈائمینشنز پہ کام کرنا پڑتا ہے, اور ایک اسپیسیفک ٹائم لمٹ میں آپ کو کام کرنا پڑتا ہے, ایک کیلکولیشن کے ساتھ کام کرنا پڑتا ہے, تاکہ آپ جو ہے صحیح طریقے سے ایک مینیج کرتے ہوئے اپنے تمام چیزوں کو پبلک کی فیور میں جو پالیسی آپ لے کر آؤ گے. سو دیٹ از واٹ وی کال دی پبلک ایڈمنسٹریشن. سو دس از بیسکلی اباؤٹ دی پبلک ایڈمنسٹریشن. یہ ایک میپ ہے, اور اس میپ میں تمام پبلک ایڈمنسٹریشن کے بارے میں بتا دیا گیا ہے کہ بیسکلی پبلک ایڈمنسٹریشن کہتے کس کو ہیں. اور جس طرح فیڈرل گورنمنٹ ہے, اسٹیٹ گورنمنٹ, لوکل گورنمنٹ, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ, بجٹ انالیسز, دین آپ کے پاس انوائرمنٹل پالیسیز آ جاتی ہے, ایجوکیشن ہے, بجٹ آ جاتا ہے, ایجنسی ایڈمنسٹریشن یا ایڈمنسٹر, آپ کے پاس لا انفورسمنٹ مینجمنٹ ہے, اینڈ سو آن. یہ تمام جو آپ کے پاس اس میپ میں شو ہوا ہے یہ پبلک ایڈمنسٹریشن کو بیسکلی ہائی لائٹ کر رہا ہے. سو انشاءاللہ ان دی کمنگ لیکچر ہم پبلک ایڈمنسٹریشن کو ود دی ہیلپ آف دس کلو, ود دی ہیلپ آف دس میپ, ہم اس کو فردر جو ہے وہ ڈسکس کرنے کی کوشش کریں گے کہ بیسکلی پبلک ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ کس طریقے سے جو ہے وہ کام کرتی ہے. اور یہ جو جتنے آپ کو میں نے جو ادارے ہیں, جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ گنوائے ہیں, ان تمام کو ہم جو ہے انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں اس کو ہم ڈیل کریں گے. سو ویور آئی ہوپ کہ آج کا لیکچر آپ کو بہت جو ہے وہ یوزفل لگا ہوگا. اس سے ریلیٹڈ اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی کویسچنس ہوں سو یو کین آسک دی کویسچنز ایز ویل. لیکن اس سے پہلے ڈو سبسکرائب مائی چینل آن یوٹیوب, دیٹ از m.abdullah education official,
وہاں پہ جائیے یوٹیوب پر، اس کو لائک کر لیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، اینڈ بیل آئیکن پر پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ آپ کو لیٹسٹ ویڈیوز جو ہیں وہ آن ٹائم مل سکیں. ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا. امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی آپ اسی طریقے سے جو ہے لیکچرز کو جو ہے وہ سپورٹ کریں گے. انشاءاللہ ول کنٹینیو دس ٹاپک ان دا نیکسٹ ٹائم. ٹیک کیئر، اپنی دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.